بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی آیت نمبر 24 کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے فرمایا جزاء بما كانوا يعملون. اب ہر نشست کے آغاز میں ہم وہ سورة الواقعہ کا جو آغاز ہے اس کو بتاتے آ رہے ہیں کہ سورة الواقعہ کے آغاز میں اللہ رب العالمین نے قیامت کے وقوع کو بیان فرمایا کہ قیامت برحق واقع ہوگی، اور پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جب قیامت واقع ہوگی تو انسان تین گروہ میں تقسیم ہو جائیں گے، صنف فی النار، ایک جماعت اہل جہنم کی ہوگی اور دو جماعتیں اہل جنت میں سے ہوں گی، ان میں سے ایک السابقون، ایک اصحاب المیمنہ. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جو السابقون ہیں ان کا ذکر فرمایا اور ان کو ملنے والی جو نعمتیں ہیں بیٹھنے کی، بیٹھنے سے متعلق جو ان کی کیفیت ہوگی اور کس پر بیٹھیں گے، کیا کھائیں گے پئیں گے، کون کھلائے گا پلائے گا، کون ان کی خدمت کرے گا اور کیا کیا جو ہے ان کو چیزیں فراہم کی جائیں گی. ہلکا پھلکا تعارف یہاں پر کروایا گیا، جیسے کچھ پینے کی چیزیں شراب کی ہے، کھانے کی چیزوں میں فروٹ ہے، پھل ہے اور جو ہے یعنی پرندے کا گوشت ہے اور حور عین ہے. یہ ساری چیزیں بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ جو چیزیں ہم ان کو دے رہے ہیں، کہا کہ جزاء بما كانوا يعملون، یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے، اس کے فضل و کرم سے زندگی بھر وہ جو اللہ کے دین پر قائم تھے، ثابت قدم تھے، اللہ کی مطیع و فرما بردار تھے، اس اطاعت کا ثمرہ تھا، یہ پھل ہے کہ آج ان کو یہ سب چیزیں دی جا رہی ہیں. جزاء اس کو قاعدے کی زبان میں کہتے ہیں مفعول لأجلہ. مفعول لأجلہ کا مطلب ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہے یعنی جو فعل انجام دیا جا رہا ہے، کس مقصد کے تحت انجام دیا جا رہا ہے، یعنی سارے چیزیں ان کو جو دی جا رہی ہیں کیوں دی جا رہی ہیں، یعنی ان کے کیے کا بدلہ ہے. گویا کہ جس جو فعل کا جو صدور ہوتا ہے اور جس پر فعل واقع ہوتا ہے اس میں کوئی علت ہوتی ہے، کوئی سبب ہوتی ہے، سبب جو بتایا جاتا ہے کہ کیا علت ہے، کیا سبب ہے، کس سبب کے تحت وہ فعل واقع ہوا ہے، تو اسی کو مفعول لأجلہ ہی کہتے ہیں. یعنی یہ فعل کس بنیاد پر واقع ہوا ہے، جس پر بھی واقع ہوا ہے اس میں علت بتلانا مقصود ہو، سبب بتانا مقصود ہو، تو اسی کو مفعول لأجلہ کہتے ہیں. تو جزاء یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ مفسرین شروع دن سے اس پر اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ یہ مفعول لأجلہ ہی ہے. میں ایک دو مثالیں دیتا ہوں آپ کو سمجھنے کے لیے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں سورۃ البقرہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا بئس ما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل اللہ بغیا ان یکفروا بما انزل اللہ بغیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یعنی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو دین انہوں نے اس کو لینے کے بجائے اس کے مقابل دنیا کو لیا انہوں نے. بئس ما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو چیز جو دین نازل کیا ہے اس کا انہوں نے انکار کیا، کفر کیا. علت کیا ہے اس کی؟ بغیاً، یعنی ان کے اندر کی جو ان کی طبیعت میں جو بغاوت تھی، ان کی طبیعت میں جو تیزی تھی، ان کی طبیعت میں نافرمانیوں کا جو عنصر تھا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین سے تجاوز کرنے کا جو مادہ ان کے اندر تھا، یعنی یہ علت ہے. یہ تو وہ جو مفعول ہے اس کو مفعول لأجلہ کہتے ہیں کیونکہ اس میں ایک علت بتائی جا رہی ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء میں ما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطأ، ایک طویل آیت کریمہ ہے. ایک مسلمان کو جو یعنی جان بوجھ کے قتل کرتا ہے، کبھی کبھار انجانے میں ہو جاتا ہے، کچھ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اور کچھ ہو جاتا ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کی بھی دو شکلیں اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی. ایک ایسا شخص جو ہے مطلب اس قوم سے تعلق رکھتا ہے جس سے ان کا ایک معاہدہ ہے، یا وہ قوم جو اپنوں میں سے رہتا ہے، اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت بیان فرمائی. آخر میں کہا کہ ان کے لیے یہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مراحل کے ساتھ ان کے لیے کچھ بطور کفارہ بیان فرمایا. آخر میں فرمایا فمن لم یجد فصیام الشہرین متتابعین توبۃ من اللہ. توبۃ اس کو کہتے ہیں کہ جو مفعول لأجلہ، یعنی اللہ رب العالمین نے فمن لم یجد فصیام الشہرین، جو یہ سب چیزیں کفارہ ادا نہیں کر سکتا ہے تو پھر وہ کیا کرے، دو مہینے کے مسلسل روزے رکھے. اس کی علت کیا ہے کہ توبۃ من اللہ. توبۃ یعنی مطلب یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو دو مہینے کے جو روزے ہیں کیوں مقرر کیے ہیں؟ توبہ کرنے کے لیے. علت یہ ہے، سبب یہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء،
مثالیں میں آپ کو دے رہا ہوں، ایک اور یہ تو سورت النحل کی مثال ہے، ایک مثال آخر میں دے دیتا ہوں تاکہ بات بالکل واضح ہو جائے. سورت قاف دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ. اللہ رب العالمین نے آسمان سے بارش نازل فرمایا، پھر اس کے ذریعے سے جو پودے جو اگتے ہیں، جو فصل جو تیار ہوتی ہے، کیوں؟ رزقاً، رزقاً للعباد. رزقاً کیا ہے؟ مفعول، مفعول نہیں، مفعول لأجلی ہے. مقصود کیا ہے؟ مقصود یہ ہے کہ یہ بندوں کی اس کے ذریعے روزی روٹی فراہم ہو جائے. بس میں نے یہ مثالیں اس لیے دی ہیں تاکہ قرآن مجید سے ہم یہ اخذ کر سکیں کہ جو ہے مطلب مفعول لأجلی ہم کب کیسے آسانی سے کہہ سکتے ہیں جس میں کوئی علت اور جو ہے اس میں سبب بتایا جاتا ہے وہ. چلیے، اللہ رب العالمین نے فرمایا جزاءً بما كانوا يعملون. ما یہ اس میں موصول ہے، یعنی جو کچھ انہوں نے اللہ کی توفیق سے کیا اس کے بدلے اللہ رب العالمین انہیں یہ سب نعمتیں عطا فرما رہا ہے. یا ما مصدر بھی ہو سکتا ہے، یعنی جس جو چیز ان کو اس کے لیے تیار کی، جو جو ان سارے اعمال کے لیے جو چیز انہیں کھڑا کی، انہیں مضبوطی فراہم کی، اس بنیاد پر اللہ رب العالمین ان کو یہ جو ہے چیزیں عطا فرما رہا ہے. یہاں ایک غور طلب بات ہے جو بہت ہی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا جزاءً بما كانوا يعملون. یہ جو با ہے حرف جر، اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہے بڑی اہم چیز. اس آیت کریمہ میں کیا فرما رہا ہے رب العالمین؟ جزاءً بما كانوا يعملون، یعنی ان کو جو جنت مل رہی ہے. اب جنت کی ایک ایک نعمت گنوا کے کتنے گنوائیں گے؟ جنت مل رہی ہے ان کو، اس میں اللہ رب العالمین کا دیدار بھی ہے انشاءاللہ، یہ سب سے عظیم نعمت ہے. تو یہ جو جنت کسی کو رب العالمین دیتے ہیں تو ان کے عمل کے سبب دیتے ہیں یا عمل کے عوض دیتے ہیں؟ ایک بنیادی بات ہے. کیونکہ یہ جو با حرف و جر ہے، ہم جانتے ہیں بحیثیت ایک طالب علم با متعدد معنوں میں آتا ہے. عربی زبان بہت مالدار زبان ہے اور بہت گہرائی ہے اس میں، یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک جملے کا معنی ہے، ایک کلمے کا معنی ہے، حرف حرف کا معنی ہے. با ایک حرف ہے اور اس کی خود متعدد معنی، سیاق سباق سے آگے پیچھے سے پڑھ کر کے معنی متعین کیا جاتا نا، اور دیگر آیتوں کی اس کی تفسیر سے بلکہ احادیث کی روشنی میں بھی کبھی با متعین کیا جاتا ہے کہ یہاں با اسی معنی میں ہے. اب یہاں با کس معنی میں ہے؟ کیا عوض کے معنی میں ہے؟ یعنی مطلب اللہ رب العالمین جو انسان کے جو اعمال ہیں اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین، یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم جیسے کہہ دیتے ہیں کہ یہ اللہ رب العالمین کے اسلام کو قبول کیا، اس کے بدلے میں اسے جنت مل رہی، بدلے میں عوض. یہ ہم ہو سکتا ہے اردو میں ہم بول لیتے ہیں لیکن ہمارا مقصود شاید وہ نہیں ہوگا، لیکن عربی زبان میں ایسا نہیں ہے. با کس اعتبار سے ہوگا؟ کیا با سببیہ ہے یا با عوض کے لیے آیا ہے؟ اس لیے کہ آپ دیکھیں ایک حدیث مبارکہ ہے، متفق علیہ حدیث ہے، لیکن میں جو الفاظ سنا رہا ہوں یہ صحیح مسلم کے الفاظ ہیں، کتاب صفت القیامہ کی. ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَن يَنْجُوَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ بِعَمَلِهِ لَن يَنْجُوَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ بِعَمَلِهِ تم میں کا کوئی شخص بھی اپنے عمل کے بدلے جنت میں داخل نہیں ہوگا، اسے نجات نہیں ملے گی. یہ معنی اس کا کہ کوئی کسی بھی شخص کو اس کے عمل کے بدلے جنت نہیں ملے گی، اس کے عمل کے بدلے نجات نہیں ملے گی. تو ظاہر میں کیا لگ رہا ہے کہ یہ آیت کریمہ اور یہ حدیث مبارکہ ایک دوسرے کے معارض ہیں، تضاد، ظاہر میں تضاد نہیں ہے. اس لیے کہ اس آیت کریمہ میں اثبات ہے جزاءً بما كانوا يعملون، کہ یہ جزا ہے کس بنیاد پر؟ جو انہوں نے عمل کیا ہے، عمل کے سبب اللہ سبحانہ وتعالیٰ دے رہے ہیں، جبکہ اس میں اثبات ہے، ثابت کیا جا رہا ہے. اور جبکہ اس حدیث مبارکہ میں جو صحیح مسلم کی حدیث، الفاظ تو صحیح مسلم کے ہیں لیکن حدیث متفق علیہ، کیا الفاظ ہیں اللہ کے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم؟ لَن يَنْجُوَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ بِعَمَلِهِ، تم میں کا کوئی شخص اپنے عمل کے بدلے جنت میں نہیں جائے گا، یعنی اسے نجات نہیں ملے گی. تو دونوں میں ٹکراؤ ہو گیا نا ظاہر اعتبار سے، جبکہ ٹکراؤ نہیں ہے. تو مانا یہ نکلا کہ جس میں اثبات ہے، جو سورۃ الواقعہ کی آیت کریمہ ہے، اس میں با سببیہ ہے، اور جس میں نفی کی جا رہی ہے وہ با عوض کے لیے ہے. تبھی بات واضح ہو گئی. یعنی یہ بات نہیں سمجھیں گے تو پھر ایسا لگے گا کہ دونوں میں ٹکراؤ ہوئے، ٹکراؤ نہیں ہے. وہ با کا جو معنی ہے اس کے تعین اگر واضح ہو جائے تو پھر ٹکراؤ نہیں نظر آئے گی باتیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیے با سببیہ، مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورۃ قرآن مجید میں 50 جگہ ہے، 100 جگہ ہے با سببیہ کے لیے. میں ایک مثال دے رہا ہوں بس ذہن کھولنے کے لیے. سورۃ الاعراف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ اَيْ فَأَخْرَجْنَا بِسَبَبِهِ فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ، ہم نے آسمان سے پانی نازل کیا، فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور ہم اس کے ذریعے سے، یعنی اس سبب سے، اس پانی کے سبب سے، بِإِذْنِ اللہ، یعنی جو ہے گویا کہ وہ سارے پھل وغیرہ جو ہے اس سے نکلتے ہیں. با سبب بھی واضح ہو گیا. اب با
عوض کے لیے دیکھیں آپ، اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ المائدہ میں، وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ والسن بالسن، یعنی اللہ رب العالمین نے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو جو شریعت عطا کی تو تورات میں بھی اللہ نے اس کو مقرر فرمایا، اس کو فرض کر دیا ہے، اور اس شریعت میں بھی وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، ایک نفس کے بدلے دوسرا نفس، نفس کے بدلے نفس، والسن بالسن، دانت کے بدلے دانت. میں سمجھتا ہوں بات بہت واضح ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النساء کے بالکل آغاز میں، وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ ولا تتبدل الخبيث بالطيب، ولا تتبدل تبديل عوض کے لیے آتا ہے، ولا تتبدل الخبيث بالطيب، یعنی خبیث کو طیب کے بدلے میں ایسا نہ نہ لے نہ نہ لے نہ تبدیل کریں. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ مثلا دیکھو اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ پر فرمایا سورۃ السبا میں، فاعرضوا فارسلنا عليهم سيل العریم، اس کے بعد وبدلناهم بجنتيهم جنتین، بجنتیہم جنتین، تو وہاں پر بھی با کیا ہے یعنی عوض کے لیے. یہ دو تین مثالیں ہی نہیں ہیں، متعدد مثالیں ہیں قرآن مجید میں یعنی جس میں با عوض کے لیے ہے، با سبب کے لیے بھی ہے، با عوض کے لیے بھی ہے. میں نے دو تین مثالیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، ورنہ قرآن مجید میں اور بھی مثالیں ہیں. یہ کیوں بتا رہا ہوں میں آپ کو؟ اتنی ساری وضاحت یہ بتانے کے لیے کہ اللہ رب العالمین نے جو سورۃ الواقعہ میں بیان فرمایا وہ با سببیہ ہے، اس بات کے لیے جو آیا ہے وہ سببیہ ہے، وہ سببیہ ہے، یعنی سبب کے اعتبار سے، اس سبب کے بدلے اللہ کے دین پر جو آپ نے عمل کیا ہے اس سبب کے بدلے، اس وجہ سے اللہ رب العالمین آپ کو دے رہا ہے، اس کی عوض کی وجہ سے نہیں. وہ ہمارا عمل اتنا نہیں ہے کہ وہ جنت کا عوض بن سکے، جنت کا بدل بن سکے. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، ایک ایک نعمت کا ہم بدلہ چکا سکتے ہیں؟ نہیں چکا سکتے ہیں. یا اس کے بدلے میں وہ چیز، جیسے ہم دیتے ہیں کہ موبائل کی قیمت کیا ہے، 10,000 روپیہ، ہم 10,000 روپیہ دے رہے ہیں، برابر کا برابر موبائل ہم کو مل جا رہا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ جو ہے ہم 1 روپیہ دے رہے ہیں اور وہ موبائل ہم کو دے دے رہا ہے 1 روپیہ، بالکل بھی نہیں نا. تو یہ عوض والی بات نہیں رہی گئی ہے. بھلے ہی آپ 1 روپیہ ہی دے دیں، اس سبب کے ذریعے، اس سبب پر میں آپ کو موبائل دے دیتا ہوں، لیکن بدیل نہیں. عوض کی جب بات آتی ہے تو پھر ہو بہو برابر برابر والی بات آتی ہے. تو وہ حدیث میں جو نفی کی جا رہی ہے وہ اسی بنیاد پر کہ جہاں تک مسئلہ بدل کا آئے گا، عوض کا آئے گا، تو عوض کی بنیاد پر تو اللہ کے رسول نے کیا کہا. اسی لیے علامہ ابن عطیہ رحمہ اللہ، قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر ہے المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ بہت عمدہ بات لکھی انہوں نے کہ جنت میں جو درجات ہیں وہ اعمال کے اعتبار سے ہیں. اعمال کی، کوئی شخص کچھ درجے میں ہوگا، کوئی شخص اور بڑے درجے میں ہوگا، کوئی شخص اور اونچے درجے میں ہوگا، یہ ان کے اعمال کے اعتبار سے اونچ نیچ ہوگی، لیکن فی نفسی ہی جنت میں داخل ہونا اور جنت کا مستحق بننا یہ تو بفضل اللہ، کسی عمل کی بنیاد پر نہیں. کسی کا عمل ایسا نہیں ہے کہ وہ فی نفسی اس کے عمل کی بنیاد پر جنت میں داخل ہو جا رہا ہے. جنت میں داخل ہونا ہی وہ اللہ کا فضل ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ ایک جیسے ابھی میں نے کہا کہ متفق علیہ حدیث ہے، ابو ہریرہ سے، ام عائشہ سے، دیگر صحابہ سے بھی رضی اللہ عنہ اجمعین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما احد منکم، اور یعنی لن ینجو احد منکم بعملی، تمہیں کہا کوئی شخص اپنے عمل کے بدلے میں، عوض میں جنت میں داخل نہیں ہوگا، اس کے لیے نجات نہیں ہے. ولا انت یا رسول اللہ، اللہ کے رسول آپ بھی، کہا کہ ولا انا، میں بھی، الا یتغمنی اللہ برحمت و فضل، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور اس کے فضل سے یعنی مجھے جنت میں داخل نہیں کر دے گا، تو محض اپنے عمل کے عوض میں میں بھی جاؤں تو میں بھی نہیں جاؤں گا عمل کے عوض میں. سبحان اللہ، نفی عوض کی ہو رہی ہے، سبب کی نہیں. بات میں سمجھتا ہوں بہت واضح ہے انشاءاللہ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا جزاء بما کانوا یعملون، کافر جو ہوتا ہے اس کے اعتبار سے بھی قرآن مجید نے کئی مقامات پر بیان فرمایا کہ اس سبب سے تمہیں جہنم میں ڈالا جا رہا ہے. دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ میں موسیٰ علیہ السلام کی زبانی، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ، یعنی عجل کو معبود بنانے کے سبب تم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے. با سببیہ کے لیے بتا رہا ہوں، ان کا جو گناہ تھا وہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی قرآن مجید میں فرمایا سورۃ التوبہ میں، فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
तो ये जो है एक काफिर के लिए भी जो जहन्नम में वो जाता है वो अपने गुनाहों की नाफरमानी की वजह से जाता है, उसके सबब जाता है, और एक मुसलमान भी जो जन्नत जाता है उसके गुनाहों के उसके नेकियों के सबब की वजह से जाता है, उसके इवज़ की वजह से नहीं, क्योंकि इंसान का अमल इतना उम्दा नहीं हो सकता कि जन्नत का वो इवज़ बन सके। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया सूरह अल कसस में, मन जाअ बिल हसनति फलहू खैरुम मिनहा ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون। तो जो अल्लाह के खातिर एक नेकी लेकर आता है उसके लिए तो वो बहुत बेहतर है, उसके लिए बेहतर अजर देंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन, यानी उस सबब से अल्लाह तआला से जन्नत में दाखिल कर देंगे उसके लिए, बहुत बड़ी बात है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि कुरान मजीद में कई मकाम पर देखिए सूरह आल इमरान में, कुल इन्नल फ़ज़ल بيد الله قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم يختص برحمته من يشاء والله واسع عليم। आप कह दीजिए कि फ़ज़ल सब कुछ जो भी अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह जिसको चाहते हैं अता फरमाते हैं। तो ऐसे में हम अल्लाह की तौफीक से, उसके फ़ज़ल व करम से, उसकी इनायतें हैं, उसका यह अज़ीम अतिया है कि वो हमें मुसलमान बनाया, वो हमें दीनदार बनाया, हमें उसका एक आबिद बनाया। ऐसे में अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फ़ज़ल ही है जिसकी वजह से हम पूरी ज़िंदगी गुजारना है। तिलकल जन्नत अल्लती उरिस्तुमुहा बिमा कुंतुम तामलून, यानी अल्लाह सुबहान व तआला शर्फ के लिए, एहतराम इकराम कि तुम्हारे आमाल के सबब तुम्हें जन्नत में भेजा जा रहा है, इकराम। वरना हकीकी मानों में वो अल्लाह सुबहान व तआला के फ़ज़ल व करम ही से जन्नत को जाता है। तो जज़ा बिमा कानू यअमलून की ये तफसीर रही, इंशाल्लाह इसके बाद की जो दो आयतें हैं वो इंशाल्लाह मैं अभी आने वाली नशीस में आपके सामने रखूँगा कि अल्लाह ताला ने फरमाया ला यस्मऊना फीहा लगवा वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलाम, वो भी एक अजीम नेमत है, उसके बारे में तफसीली गुफ्तगू अभी आपके सामने करूँगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इस नशीस को, हमारे असातिज़ा वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन, हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखिरत बनाएँ और हमारे हसनात में शुमार फरमाएँ। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।